الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعمه وفضله وامتنانه لم يلد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا خالقا ولم يتقدمه وقت ولا مكان ولم يتعاوره صامة ولا زمان جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن خلق المؤلن الحق بالحق أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون صلوات آپ خالق بن حال کی ہونے والی ان تقریروں کے عنوان سے واقف ہیں. ایک عجیب عنوان ہے اور بظاہر حیران کن بھی. کتاب العلم, بک آف نالج. لیکن آغاز سال پر, ہجری سال کے ابتدا پر, جوں ہی درسگاہ حسینی کے دروازے کھل جاتے ہیں, ویسے ہی دعوت علم عام ہوتی جاتی ہے. سننے والوں کے لیے, استفادہ کرنے والوں کے لیے, کچھ لے کر اٹھنے والوں کے لیے, ان مختصر ساعتوں میں کچھ اتنا سرمایہ ہے کہ اگر ہر تقریر
صرف ایک محرک عطا کرے. ہر تقریر صرف ایک علمی نقطے کو واضح کر سکتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یقیناً ہماری کاوشیں کامیاب ہیں. وہ واضح لفظ ہے علم کہ جس کی مزید وضاحت بے ضرورت ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ فلسفے کی اعلیٰ ترین کتابیں اسی مبحث علم سے شروع ہوتی ہیں اور اتنے دقیق اور اتنے اعلی مضامین پر وہ فلسفے کے ابواب مشتمل ہوتے ہیں کہ ہر کس و ناقص کے لیے اس کا سمجھنا دشوار ہو جاتا ہے. بالکل اسی طرح جیسے کہ چھوٹے بچے کے لیے علم ابجد, جوان کے لیے اسی ابجد کی حقیقتوں کو پہچاننے میں دل و دماغ کی ترقیاں اور رسا عقلوں کے لیے, قابل دماغوں کے لیے وہی حروف ابجد کے ایک دریائے معانی, اور مفسرین کے لیے وہی حروف ابجد آج تک ناقابل فہم. یہ الف لام میم کیا ہے, یہ کاف ہا یا عین صاد کیا ہے, یہ حامیم سین قاف کیا ہے, یہ تا سین کیا ہے, یہ تا سین میم کیا ہے, وہی حروف تہجی مگر قرآن میں آ جائیں تو معجزہ. اور پھر ایک منزل وہ بھی آ جاتی ہے جب انہی حروف تہجی سے مل جل کر وہ آیتیں بنتی ہیں کہ جن آیتوں کی تفسیر سوا معصوم کے کوئی کر نہ سکے. تو یہ ہے مدارج علم. بچہ بھی سمجھے کہ میں علم حاصل کر رہا ہوں, جوان بھی سمجھے کہ میں علم حاصل کر رہا ہوں, ضعیف بھی سمجھے کہ میں علم حاصل کر رہا ہوں, لیکن علم کے مراتب اتنے زیادہ ہیں کہ ان کا اندازہ ہو نہیں سکتا بادی ان نظر میں, بجز اس کے کہ یونیورسٹی کو کلاسز میں تقسیم کر دیا جائے, بجز اس کے کہ جامعے کی تعلیم کی درجہ بندی کر دی جائے, بجز اس کے کہ مدرسے کی کلاسوں کی تشکیل کر کے دکھلایا جائے کہ یہ پہلی کلاس ہے, یہ دوسری کلاس ہے, یہ تیسری کلاس ہے, یہ گیارہویں کلاس ہے, یہ بی اے ہے, یہ ایم اے ہے, یہ پی ایچ ڈی ہے, مگر ہماری ساری اقتصادی ترقیوں کے باوجود کبھی کبھی اعلی منازل کمال ظاہری پر ہم پہنچ کر جاہل کے جاہل رہ جاتے ہیں اور پھر بھی حقائق سمجھ میں نہیں آتے. ڈگریاں موجود ہیں, پی ایچ ڈی بنے ہوئے ہیں, ڈاکٹریٹ کی سند ہاتھ میں ہے, لیکن اس کے باوجود ایک لفظ بھی سمجھ میں نہیں آتا. حیرانی سی حیرانی ہے, اور یہ حیرانی کہ پوچھا کہ بھائی آپ نے تو پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی تھی, کہا ہاں اردو ادب میں,
کہ آپ نے کیا کیا؟ کہ ہم نے انگریزی ادب میں ڈاکٹریٹ کیا۔ کہ آپ نے کیا کیا؟ کہ ہم نے سائنس میں ڈاکٹریٹ کیا۔ کہ آپ نے کیا کیا؟ کہ ہم نے علم طبقات الارض میں ڈاکٹریٹ کیا۔ یعنی علم کی شاخوں میں کمال حاصل کرنے کے باوجود علم مجموعی کی حقیقت کو نہ سمجھ سکے، اور علم مجموعی کو تو وہ جانے، علم مجموعی کو وہ جانے، حقیقت علم کو وہ پہچانے جو اجزاء سے کل کی طرف نہ جائے بلکہ کل سے اجزاء کی طرف آئے۔ اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں علم حقیقی اپنے آپ کو پہچنواتا ہے، اور اسی اعتبار سے مذہبی کتابوں کے لیے ایک مستقل مسئلہ یہ بن جاتا ہے کہ کتاب کو شروع کہاں سے کیا جائے، مذہبی کتابیں کہاں سے شروع ہوں۔ چنانچہ صحیح بخاری شریف کو شروع کیا اس باب سے کہ جس باب کا نام رکھا کہ وحی کیسے آئی، اور اس کے بعد باب الطہارت۔ صحیح مسلم کو شروع کیا اس باب سے کہ راویوں کو دیکھا جائے کہ کون صادق ہے، کون کاذب ہے، اور اس کے بعد کتاب الایمان۔ اصول کافی کو شروع کیا کتاب العقل سے، اور جب کتاب العقل کو ختم کیا تو کتاب العلم کا باب شروع ہوا۔ اصول کافی وہ کتاب ہے کہ جس کا پہلا باب کتاب العقل و کتاب العلم ہے۔ اور یہ بھی ایک عجیب حقیقت ہے کہ ہماری ایک اور حدیث کی جامع کتاب بحار الانوار، جس کی 26 جلدیں ہیں، اس کی پہلی جلد بھی کتاب العقل والعلم ہے۔ اس لیے ہم ان کتابوں کا تعارف کرواتے ہوئے ایسا محسوس کرتے ہیں کہ گویا ہم پڑھے لکھے آدمیوں کو یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ اگر صحائے ستہ مسلمانوں کے لیے ایک دعوت فکر کی صورت رکھتی ہیں، تو ان کتابوں کو بھی اگر مسلمان پڑھنے کی کوشش کریں، اور ان کی درسگاہوں میں ان کتابوں کو بھی اگر رکھا جائے، تو شاید حصول علم کی کوئی صورت نکل آئے۔ اس لیے کہ یہ کتابیں شروع ہوتی ہیں باب علم سے۔ اس منزل پر پہنچ کر ایک فرق علمی واضح کر دوں، اور وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کی 6 کتابوں کے نام آپ کو معلوم ہیں: بخاری شریف، مسلم، ترمذی، سنن ابی داؤد، ابن ماجہ، نسائی۔ سب کو کہا صحیح صحیح، صحیح بخاری، صحیح مسلم، صحیح ترمذی، صحیح نسائی، اور اس کو کہا صحائے ستہ، یعنی 6 صحیح کتابیں۔ لیکن ایک عجیب حیرانی ہے کہ ہماری جامع کتابوں کو لفظ صحیح نہیں دیا گیا، یعنی ہم نے نہیں کہا صحیح کافی، ہم نے نہیں کہا صحیح تہذیب، ہم نے نہیں کہا صحیح من لا یحضر، ہم نے نہیں کہا صحیح استفسار۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ اگرچہ محنت سے یہ کتابیں لکھی گئی ہیں، لیکن پھر بھی انسان نے ان تمام احادیث کو جمع کیا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی حدیث قرآن کے خلاف ہو جائے۔ صرف اس صحبت سے بچنے کے لیے کہ کل کے دن کوئی یہ نہ کہے کہ یہ تو آپ کے صحیح میں ہے،
اس لیے اس کو صحیح کہا ہی نہیں، حالانکہ بڑی محنت کی، اصول کافی اور فروع کافی 20 سال کی محنت کا نتیجہ ہے۔ بہار کی جلدیں ایک لامتناہی محنت کو پیش کرتی ہیں، لیکن اس کے باوجود لفظ صحیح کا استعمال ان کتابوں کے ساتھ نہیں ہوا۔ اور کیوں نہیں ہوا؟ وہ مسلمانوں کی متفق علیہ حدیث تھی کہ ما وافق القرآن فخذوه، جو قرآن کے مطابق ہو اس کو لے۔ تو یہ خیال کہ کہیں کوئی راوی کسی ایسے عالم میں نقل قول نہ کرے کہ جہاں غفلتیں محیط ہوں، جہاں رجحانات ذاتی ہوں، جہاں اغراض نفسی ہو، لفظ غلط ہو، معانی میں غلطی ہو، متن میں غلطی ہو۔ اس لیے ہمارے جامع کتب نے کبھی ان کو لفظ صحیح سے نسبت نہیں دی، اس کے باوجود ہماری اہم ترین کتابیں کتاب العقل والعلم سے شروع ہوتی ہیں کہ علم وہ سرمایہ ہے، علم وہ دولت ہے، علم وہ حقیقت ہے، علم وہ خزانہ ہے جس کے حصول کے لیے، جس کو پہچاننے کے لیے، جس کی شناسائی کے لیے انسان پوری زندگی گزار دیتا ہے، تاکہ کسی ایک مسئلے علمی میں لذت عقلی حاصل ہو اور وہ لذت عقلی انسانیت کی عید بن جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ تمہید کے یہ چند الفاظ اگر موضوع کو سمجھا سکے تو یقیناً ہم آگے بڑھنے کے لیے کوشش کریں۔ اور یہ حقیقت ہے کہ علم چراغ ہے، علم شمع ہے، علم روشنی ہے۔ اندھیرا ہو علم آئے تو اجالا ہو، ظلمت رہے علم آئے تو نور ہو۔ آج مبتلا رہے علم آ جائے تو آنے والا کل سمجھنے آئے، علم رہے تو آغاز سے انجام پہ نظر ہو، علم رہے تو ابتدا کے ساتھ انسان انتہا شناس بنے۔ میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، یعنی علم کی حقیقت ہی یہ ہے کہ جو نہیں جانتے تھے اس کو تم نے جاننے کی کوشش کی، جس کو تم سمجھتے نہیں تھے اس کو سمجھ گئے، جو معلوم نہ تھا وہ معلوم ہوا، جس پر نظر نہ تھی وہ نظر آیا، جو احاطہ فکر سے باہر تھا وہ محدود ہو کر آیا، جس کو شعور پا نہیں سکتا تھا اس کو تم نے پا لیا۔ علم کی دولت، یعنی ان جملوں کی تشریح کروں ایک خاص اصطلاح کے ساتھ، جو فکر کے لیے غائب ہو، جو شعور کے لیے غائب ہو، جو عقل کے لیے غائب ہو، جو آج کے لیے غائب ہو، جو میری طفلی کے لیے غائب ہو، جو میری جوانی کے لیے غائب ہو، علم جب آ جائے تو وہ غائب شہود بنے، وہ غائب شہود بنے۔ یعنی منازل غائب، مراتب غائب، مقامات غائب مشاہدات بنتے چلے، اور انسان یہ سمجھتا جائے کہ جو چیز چھپی ہوئی تھی وہ ظاہر ہو گئی۔ تو علم وہ جو چھپی ہوئی چیزوں کو ظاہر کرے۔ اب علم کے مراتب ہیں، اسی طرح سے علماء کے مراتب ہیں،
اور اسی طرح سے کمال علم وہ ہے کہ جہاں علم خیر عمل کی طرف چلے. اللہم صل علی محمد. مراتب علم، مراتب علماء، اور مراتب علماء میں وہ منزل آخر کہ جہاں علم اب اکتسابی نہ رہے، جہاں علم حضوری ہو جائے، جہاں اشیاء اپنے آپ کو حضور میں پیش کرے اور وہ کائنات کو خالق کائنات کے واسطے سے دیکھتا جائے، اس کا علم جزئی نہ ہو، وہ علتوں سے معلول کی طرف نہ جائے، وہ معلول سے علتوں کی طرف آئے اور ساری کائنات کو ایک نظر دیکھے. ایک وہ بھی مقام علم ہے کہ جس کے ماوراء کوئی علم کی منزل نہیں، خصوصاً مسلمانوں کے لیے. میں صرف ایک جواب چاہتا ہوں ملت سے، وہ یہ کہ کیا کسی کا علم، کیا کسی کا علم محمد عربی کے علم سے زیادہ ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان جوش عقیدت میں نہیں قرآن کو ہاتھ میں لے کر پکاریں گے کہ واللہ علم محمد محیط ہے اولین و آخرین. جوش عقیدت میں نہیں قرآن کو ہاتھ میں لے کر مسلمان آواز دے گا کہ اس کو علم اولین و آخرین حاصل ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس انسان کامل و اکمل کو کہ جس کو سب کچھ دیا، سب کچھ دیا، اس کو بھی یہ حکم، اس کو بھی یہ حکم. پر حبیب میرے دعا یہ رہے، قل ربی زدنی علما، پروردگار میرے علم میں اور اضافہ کر. محمد عربی اور دعا کی یہ منزل تو پتا کیا چلا؟ پتا یہ چلا کہ علم واجب لامحدود، محمد واجب نہیں، علم کے کمال پر فائز مگر ممکن، خود امکان نقص، خود امکان نقص جو واجب کے علم کو گھیر نہیں سکتا. اس لیے ہر آن یہ دعا، پروردگار علم میں اضافہ کر، پروردگار علم میں اضافہ کر. تو اب اس طرح سے دعائیں کرتے کرتے جس نے زندگی گزار دی اور جس کے علم کا ذخیرہ کتاب الہی کی صورت میں آج ہمارے پاس ہے، جس کے علم کا ذخیرہ اس کی تفصیلات سنت کی صورت میں ہمارے ہاتھ میں ہے، جس کے علم کا ذخیرہ نصوص معصوم کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے، اس علم کے ذخیرے کو اگر ایک جگہ کر لیا جائے اور ایسے ذخیرے کو اگر کہا جائے کہ یہ کتاب العلم ہے، تو اس کتاب العلم کو پہچاننے کے لیے، اس کتاب العلم کو کھولنے کے لیے، اس کتاب العلم کے پہلے چیپٹر کو پڑھنے کے لیے، اس کتاب العلم کی ابتدا کرنے کے لیے آج آپ میری رہبری کریں اور میں آپ اور آپ کے ذریعے میرے ان ہزاروں سننے والوں کو کہ جو دور دور میری آواز کو ٹیلیفونک ریلے کے ذریعے سن رہے ہیں، میں ان سب کو دعوت فکر و نظر دے رہا ہوں کہ اگر میں کتاب العلم کو اس طرح سے شروع کروں، اس طرح سے شروع کروں کہ آؤ علم رکھنے والے مسلمانوں، آؤ علماء ملت،
علم کا دعویٰ کرنے والوں جمع ہو جاؤ اور ایک منزل پر دیکھو کہ کتاب العلم میں اگر آغاز یہ ہو کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ تو سب کو یاد ہے, سب کو یاد ہے, اور اس کے بعد اگر یوں شروع کیا جائے اذا الشمس کورت واذا النجوم انقدرت واذا الجبال سیرت واذا العشار اطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموتة سئلت بأي ذنب قتلت. ترجمہ کرتے جاؤ, شروع کیا جاتا ہے نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے, جب چاند جب آفتاب بے نور ہو جائے, کس کا علم ہے, کہاں دیکھ رہا ہے, تکویر شمس آفتاب بے نور ہو جائے, ستارے جب ٹوٹنے لگیں, کہاں ہے یہ علم, یہ کس کتاب میں ہے, تورات میں ہے, انجیل میں ہے, کسی آسمانی صحیفے نے کہیں تفصیل محشر دی؟ میرے ساتھ فکر کرنے کی عادت کیجیے, اذا الشمس کورت واذا النجوم انقدرت واذا الجبال سیرت, یہ بڑے بڑے پہاڑ یہ سیر کرنے لگیں گے, سیر کرنے لگیں گے بڑی بڑی جد و جہد اور بڑی محنت کے بعد. سر اولیور لاج نے پہاڑوں کی تحقیق کی تو انگریزی میں ایک جملہ کہا, اینڈ لائک کلاؤڈز دے گو, پہاڑ ابر کی طرح سے حرکت کرتے ہیں. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ, اور جب قیمتی ناقے بھی بہتر جانتا ہے ان کو کوئی نہ پوچھے گا, وہ پریشان و حیران پھریں گے, وہ حاملہ ناقے, جبکہ درندے ایک دوسرے کی فکر نہ کریں گے, مشہور ہوں گے, حیران ہوں گے, اور پھر زل بہار سجرا, جب دریاؤں میں آگ لگے گی, وہ ازل نفوس جب, اور جبکہ ہر ایک اسکول آف تھاٹ کا گروہ الگ الگ ہو جائے گا, الگ الگ ہوگا, اگر شوہر کسی خاص مکتب کا ہے تو وہ ادھر, بیوی کسی خاص عقیدے کی ہے تو ادھر, بیٹے کسی خاص عقیدے کے ہیں تو ادھر, چچا اور باپ کسی خاص عقیدے کے ہیں ادھر, مل کر کھڑے نہیں ہوں گے. اذا النفوس زوجت واذا الموتة سئلت بأي ذنب قتلت, جبکہ زندہ دفن کی جانے والی بچی اس کے متعلق پوچھا جائے گا کہ اس کو کس خطا پہ قتل کیا, صاحب حیات کی حیات کو کیوں سلب کیا. عجیب منزل ہے, آفتاب کی تکویر, ستاروں کا تکدر, دریاؤں میں آگ کا لگ جانا, پہاڑوں کا چلنا, سرمایہ اور دولت سے انسان کا بھاگنا, اور ایسے موقع پر یہ پوچھنا کہ اس کے حق حیات کو کیوں چھینا, جہاں سے حیات شروع ہو اگر اس کو روکا ہے تو قتل ہے. میری تقریر کو آپ سن رہے ہیں اور علم کے پیمانے پر جد کا کس رہے ہیں, جہاں سے حیات شروع ہو رہی ہو اگر نطفے سے شروع ہے
اور اس کو روکا. بِأَيَّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, اور اگر اس سے پہلے سے کہیں حیات شروع ہو رہی ہے اور اگر اس کو روکا. بِأَيَّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّرَاعُ كُشِطَتْ, جبکہ صحیفے کھول دیے جائیں گے, صحیفے کھول دیے جائیں گے, جبکہ آسمان پھٹ پڑیں گے. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ, جبکہ جہنم کے شعلے بلند ہوتے ہوں گے. وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ, جبکہ جنتیں آراستہ ہوں گی, جبکہ جنتیں آراستہ ہوں گی. یہ اس وقت کیا ہوگا, اب یہ مقام علم ہے. علمت نفس ما احضرت, اس وقت انسان کو علم ہوگا کہ ہماری بارگاہ میں کیا لے کے آیا. اس وقت انسان کو علم ہوگا کہ ہماری بارگاہ میں کیا لے کے آیا. یہاں کے علوم سب ختم ہو گئے, یہ علوم سب ختم ہو گئے. پورا سورہ یاد ہے, یاد رکھنے کی کوشش کیجئے, بڑی اہم منزلیں طے کر رہا ہوں. سورہ شمس. علمت نفس ما احضرت, ان نفس انسانی کو علم ہوگا کہ وہ کیا لے کر ہماری بارگاہ میں آیا. اور پھر اب قسم, کہاں ہے وہ مفسرین, کہاں دعویٰ کرنے والے قرآن دانی کا, فلا اقسم بالخنس الجوار الکنس واللیل اذا اسعس والصبح اذا تنفس, قسم ہے خنس کی, جوار کنس کی, ان تاروں کی جو آگے بڑھتے بڑھتے پیچھے ہٹ جائیں, ان تاروں کی جو پیچھے ہٹتے ہٹتے آگے بڑھ جائیں. آپ کو معلوم ہے مفسرین آج تک حیران ہیں, عربی جن کی مادری زبان ہے وہ ان لفظوں کا ترجمہ نہ کر سکے. اس رات کی قسم جو بھیگتے ہوئے آگے بڑھ رہی ہو, اس صبح کی قسم کہ جس کا تنفس کی کیفیت جاری ہو. انہو لقول رسول کریم, یہ ساری باتیں رسول کریم کا قول ہے. کون؟ ذی قوت عند ذی العرش مکین, بڑی قوت والا, صاحب عرش کے نزدیک رہنے والا, مطاع ثم امین, جس کی اطاعت کی جاتی ہے, جو امانت دار ہے. پورا سورہ آپ سن رہے ہیں میری زبان سے, اور میں سمجھتا ہوں کہ تیسواں پارہ تو بچوں کو یاد ہے, اور یہ سورہ تو یقیناً یاد ہو. کس منزل پہ ہم پہنچے, کس منزل پہ پہنچے. یہ رسول کریم کا قول ہے. مفسرین نے کہا جبرائیل کی تعریف ہے, منظور. مفسرین نے کہا ذی قوت, قوت والا ہے, منظور. عند ذی العرش مکین, صاحب عرش کے قریب ہے, منظور. مطاع ثم امین, اس کی اطاعت کی جاتی ہے, وہ امانت دار ہے, منظور, جبرائیل امین. مگر اس کے بعد ایک جملہ ہے, وَمَا صَاحِبُكُمْ بِمَجْنُونٍ, تمہارا نبی دیوانہ نہیں. یعنی اب اگر کوئی یہ کہے آفتاب بے نور ہو جائے گا, ستارے ٹوٹ ٹوٹ کے گریں گے, دریاؤں میں آگ لگ جائے گی, اور اس طرح سے درندے زمین میں پھیل جائیں گے, آسمان پھٹ جائیں گے, یہ ساری باتیں ہے عقیدہ, کوئی ہے دلیل عقلی, کوئی ہے ماضی کا تجربہ, کوئی ہے مشاہدہ جس مشاہدے پر میں اس علم کی بنیاد رکھوں. کچھ کچھ نہ مشاہدہ ہے, نہ تجربہ ہے, نہ کسی نے خبر دی ہے کہ ہم نے دیکھا, مگر علم ہے. اور ایسا علم کہ اگر اس سورے کی ایک آیت میں شک ہو تو دائرہ اسلام سے خارج, باہر جا کے سوچو. اور اگر یہاں رہنا ہے,
انه لقول رسول كريم ذي قوه عند ذي العرش مكين مطاع ثم امين ما صاحبكم بمجنون. تمہارا ساتھی دیوانہ نہیں, تمہارا ساتھی دیوانہ نہیں. اس کے بعد لقد راہ بالافق المبین, محمد نے روشن افق کو دیکھا ہے, اللہ نے مشاہدہ افق مبین پہ دیکھا ہے, اس بلندی سے جا کے دیکھا ہے جہاں زمان و مکان نہیں, ادھر بھی دیکھا ادھر بھی دیکھا, ادھر دیکھا تو ازل کو دیکھا, ادھر دیکھا تو ابد کو دیکھا, ادھر دیکھا تو آغاز کو دیکھا, ادھر دیکھا تو انجام کو دیکھا, ادھر دیکھا تو ہماری خلقت کو دیکھا, ادھر دیکھا تو ہمارے محشر کو دیکھا کہ کس طرح سے مبعوث ہوں گے. لقد رآه بالافق المبین, اس نے کھلے افق میں دیکھا, اس کو دیکھا. اور یہ آخری منزل, سورہ ختم نہیں کروں گا مگر دعوت فکر دے رہا ہوں, اور اس کے بعد چند جملے آج کے لیے. یہ آخری آیت کا تھوڑا, ما ہوا علی الغیب بزنین, اور نبی اپنے غیب پر بقیل نہیں ہے. اگر ہوا کی ضمیر خدا پر ہے تو خدا اپنے غیب پر بقیل نہیں ہے, جس کو چاہے دے. اگر نبی کی طرف ہے یہ ضمیر تو نبی اپنے غائب پر بقیل نہیں ہے, دے رہا ہے. میں مسلمانوں سے صرف اتنا ہی پوچھنا چاہتا تھا آج کتاب العلم کے پہلے باب کو کھولتے ہوئے کہ یہ غائب کا علم کس کو ملا, کتنا ہنگامہ ہو رہا ہے کہ نبی کو غائب کا علم نہیں, کتنا ہنگامہ ہو رہا ہے کہ نبی علم غیب نہیں جانتا. تو پھر یہ سارا محشر غیب نہیں تو کیا ہے؟ یہ تفصیل محشر غیب نہیں تو کیا ہے؟ یہ آفتاب کا بے نور ہونا, ستاروں کا ٹوٹ ٹوٹ کے گرنا, آسمانوں کا پھٹ پڑنا, دریاؤں میں آگ کا لگ جانا, یہ غیب نہیں تو کیا ہے؟ تم کو تھا علم؟ تمہارے بزرگوں کو تھا یہ علم؟ تھا تو ذرا تفصیل اور کر دو نا, کچھ اور تفصیل کر دو. نہیں تو جس کو دیا علم اس نے عطا کیا علم, اس نے عطا کیا علم, عالم الغیب والشہادہ نے علم دیا, علم دیا. اور کس کو دیا؟ عالم الغیب. فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضى من رسول, غیب کا عالم اپنے علم غیب کو کسی کے حوالے نہیں کرتا مگر ہی کہ رسولوں میں سے کسی کو مرتضا کر لے, مرتضا کر لے, جس کو پسند کر لے, جس کو چن لے, جس کو منتخب کر لے, اس کو علم غیب دے, اس کو علم غیب دے, محشر کا علم دے. تفصیل محشر قرآن کے پڑھنے والوں کچھ یاد ہیں آیتیں محشر کی؟ کتنے سورے ہیں؟ الحاقہ, القارعہ, اذا زلزلت الارض زلزالہا, کتنے سورے ہیں. گفتگو میں ہم آیتوں کو پیش کریں گے مگر رہے ذہن میں, کسی آیت کی تشریح تم یا تمہارے سائنسداں کر سکیں گے؟ کسی آیت کی تشریح تم یا تمہارے مفسر کر سکیں گے؟ نہیں, تم اتنا ہی کہو گے جو آیت ہے. غیب تو کون سا غیب؟ جو فکر میں غیب, شعور میں غیب, عقل میں غیب, حصول میں غیب, مشاہدے میں غیب, مراقبے میں غیب. بس اس منزل پر پہنچ جائیے اور اب واپس آ جائیے. غیب, غیب ہی غیب, کل غیب. اب جو نفس کھینچ رہے ہیں,
کھچ جائے تو غائب، نہائے تو غائب، کھچ جائے تو غائب، ماضی میں غائب، رک جائے نہ آئے تو غائب۔ اس غائب کی منزل پر ہم اس کتاب العلم کو جب دیکھتے ہیں تو صدہا آیتیں ہیں جو تفصیل محشر دے رہی ہیں۔ مسلمان بڑے حیران ہیں کہ ہم قرآن سے سائنٹیفک انکشافات کی طرف جائیں گے۔ مسلمان بڑی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم قرآن سے علوم جدیدہ کی طرف جائیں گے۔ میرا ایک معروضہ ان تقریروں میں یہ ہوگا کہ مسلمان ذرا محشر کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں، ذرا محشر کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں، اگرچہ غائب ہے، اگرچہ غائب ہے۔ کیوں سمجھنے کی کوشش کریں؟ اس لیے کہ غائب سے آغاز بھی ہے۔ الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب۔ غیب پہ ایمان ہے تو متقی، اور اگر متقی ہے تو قرآن ہادی۔ نہ غیب پہ ایمان، نہ متقی، نہ متقی، نہ قرآن ہادی۔ آپ میری جسارت کو معاف کریں، اگر ہے غیب پہ ایمان تو متقی، جہاں جہاں غیب ہے ضرورت ایمان ہے، تحقیق نہیں۔ تحقیق کا مقام ہی کیا، عمل دخل ہی کیا تحقیق کا، غیب ہی غیب۔ تو اس اعتبار سے ذرا سا کتاب علم کو ہم معاد سے شروع کریں گے۔ دیکھیے تمہید میری آج ختم ہو گئی، میں پہلی تحقیق کو ختم کر رہا ہوں۔ ہم کتاب العلم کو معاد سے شروع کریں گے، مبدا سے نہیں، ہم انجام سے شروع کریں گے۔ ہم آغاز کو پائیں گے، لیکن چاہتے یہ ہیں کہ گفتگو محشر پہ ہو، اس لیے کہ بڑا نازک ہے یہ مقام محشر کا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، مگر خبردار ذرا ذکر محشر نہ ہو، محشر سے نہ ڈراؤ، محشر سے نہ ڈراؤ۔ سوال منکر نکیر قرآن سے ثابت کرو، محشر سے نہ ڈراؤ۔ دیکھیں کیا ہوتا ہے، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ تو عزیزو، اگر اسلام کی حفاظت منظور ہے تو پہلے محشر کو سمجھو، محشر پہ ایمان لاؤ، غیب محشر کو جانو، اور اس کے بعد اندازہ کرو کہ وہ کیا بات ہے کہ آدمی ذکر محشر سے ڈرتا رہا۔ کیا بات ہے کہ انسان ذکر محشر سے مانوس نہیں رہا؟ کیا دکھ پہنچا، کیا تکلیف پہنچی؟ بس اتنی سی بات کہ جہاں جہاں محشر کا ذکر آیا وہاں ایک آواز بلند ہوتی چلی۔ میں آپ کو ان مجلسوں میں پڑھ کے سناؤں گا، جہاں جہاں محشر کا ذکر آیا ایک آواز بلند ہوتی چلی، لاؤ ظلم کرنے والوں کو۔ میں مختلف سورے پڑھوں گا، مختلف آیتیں پڑھوں گا، یہاں تک کہ اہل جنت جنت میں جائیں گے، اہل جہنم جہنم میں جائیں گے۔ پورے مکالمات ہیں، پوری گفتگو ہے۔ اہل جنت کہیں گے کیوں، ہمارے رب نے جو ہم سے وعدہ کیا تھا وہ تو پورا ہو گیا۔ قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم۔ اہل جہنم کہیں گے ہاں وعدہ تو پورا ہو گیا۔ تو جنت والے جنت میں جائیں گے، جہنم والے جہنم میں جائیں گے، درمیان میں ایک شخص کھڑا ہو جائے گا، فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين، اور مؤذن ادا دے گا کہ ظلم کرنے والوں پر اللہ کی لعنت۔ یہ ہے انجام محشر، بہت غور کی ضرورت ہے۔ یعنی جنت والے جنت میں جائیں گے، جہنم والے جہنم میں جائیں گے، مؤذن درمیان میں آزاد دے گا ظالموں پر لعنت،
وجہ تھی کہ ظلم کرنے والا طبقہ یا ظلم کرنے والوں سے مانوس رہنے والا طبقہ ذکر محشر سے بھاگتا رہا. ارے کیا تذکرہ کر رہے ہو محشر کا، مگر دوست کتاب العلم کا آغاز و انجام یہی غائب ہے، یہی غائب ہے. ایک عجب علمی بحث چھڑ جاتی ہے، جیسے جیسے آپ آگے بڑھیں گے آپ کو معلوم ہوگا کہ کیا منازل محشر ہیں، کیوں پڑھا نہیں جاتا، کیوں سمجھایا نہیں جاتا، وہ گفتگو کی تفصیلات کیوں نہیں دی جاتی، مقام عراف کیا ہے، رجال عراف کون ہیں، صراط پہ کیا گفتگو ہے، میزان میں کیا گفتگو ہے، یہ تفصیل محشر کیسے دے دی، نبی امی کی زبان اور تفصیل محشر، اور پھر مسلمانوں کو اس پہ ہنگامہ کہ خبردار نہ کہو نبی کو علم غیب ہے، نہ کہو نبی کو علم غیب ہے. اللہ اکبر، ارے سارا علم محشر غیب اور سب کا سب نبی کی زبان پر، تو کیا ڈاکیا تھا نبی کہ آپ کے گھر پہ خط پہنچا کے چلا جائے خود اس کو خبر نہ ہو، ایک پیغام تھا جو سنا کے چلا گیا خود اس کو علم نہیں کہ محشر کیا ہے، یا یہ کہ دیکھ رہا تھا افق مبین سے کہ وہ ہے محشر، وہ ہے محشر اور وہ ہے میری امت، اور وہ ہوں امت کے درمیان میں، وہ قال الرسول اور محشر میں رسول کی آواز، یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا، پروردگار میری قوم قرآن کو ٹھکرا کے چلی گئی، میری قوم قرآن سے دور ہو گئی، ان قومی میری قوم، میری قوم قرآن سے دور ہو گئی. یا رسول اللہ، یہ حفظ کرنے والے، یہ یاد کرنے والے، یہ درس تفسیر دینے والے، یہ اپنے بچوں کو قرآن یاد دلانے والے، یہ قرآن کو حمائل بنا کے گلے میں آویزاں کرنے والے، یہ مہجور، یہ ہجر اختیار کر چکے تھے؟ نہیں، رسول چاہتے تھے کہ یہ علم، یہ علم اس منزل پر پہنچے جہاں قوم یہ پہچانے کہ علم کی حقیقت کیا ہے اور علم کس عالم کے ذریعے لیا جا سکتا. مگر گفتگو اس منزل پر رکے، اور ایک بات اس منزل پر، اور وہ یہ کہ ساری زندگی کے واقعات سیرت نگاروں نے جمع کیے. ہمیشہ کہا کسی کے متعلق یہ کہہ دیا کہ دیکھو تمہارا انجام یہ ہے، اس منافق کے متعلق کہا کہ دیکھو اس کا انجام یہ ہوگا، کسی مسجد کے متعلق یہ کہہ دیا خبردار نہ بناؤ اس کو حکم آ رہا ہے توڑنے کا، بدر کے متعلق کہا نہ گھبرانا فتح تمہاری ہے، خیبر کے متعلق کہا پریشان نہ ہونا کامیاب جاؤ گے، مہاجرین حبشہ سے کہا گھبرانا نہیں کامرانی کے ساتھ واپس آؤ گے. ہر قدم پر غیب ہی غیب، اور ملت کہے غیب کہاں، نبی کو غیب کہاں، نبی کیا جانتے تھے؟ تو مطلب یہ ہے کہ اپنی آنکھوں کی طرح سے سمجھا ہے ان آنکھوں کو، اپنی سماعت کا قیاس کیا ہے اس سماعت پر، اپنے قلب کا قیاس کیا ہے اس قلب پر. ذرائع حصول علم تین، ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنہ مسئولا، یا کان سے علم آئے، یا آنکھ سے علم آئے، یا دل سے علم آئے. اپنے کان آنکھ اور دل کو دیکھ کر نبی کے کان آنکھ اور دل پر قیاس کیا ہے، بڑی غلطی کی، بڑی غلطی کی. آپ سمجھتے ہیں کہ گفتگو اگر خلافت و امامت پہ ہوگی تو اختلاف ہوگا،
میں کہتا ہوں نہیں, گفتگو نبوت کا اگر ہو تو حیرانی سی حیرانی ہوگی. اور پھر علم کی منزل پر بجز اس کے کہ نارسائی ہو اور کچھ نہیں, اس لیے کہ مقام پیغمبر مقام علم, مقام پیغمبر مقام علم ہے. وہ علم ما لم تکن تعلم, تجھ کو وہ علم دیا, وہ علم دیا تجھ کو جو تو نہیں جانتا. دینے والا موتی خالق کل. اب اگر وہ کسی کو دیکھ کر یہ کہہ دے کہ انجام یہ ہے تو اس کو دنیا کا روایت ضعیف ہے, ہو گئی گفتگو. کسی کے متعلق کہا دیکھو اس کا یہ انجام ہوگا, محدثین نے کہا یہ روایت ضعیف ہے. اور قرآن, قرآن میں جو محشر کے متعلق سب کچھ کہا, اس کی جو تفصیل دی, جب آیات پر گفتگو کی اور اس کے تمام تفصیلات دیے, تو نبی اس علم کمال کے ساتھ اپنے چھوٹے نواسے کو دیکھتا ہے اور کہتا ہے ولدی کانی براسے کا عہدی الى یزید, بیٹا میں دیکھ رہا ہوں کانی, میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرے سر کو یزید کے پاس تو فتن لے کے جا رہے ہیں. نبی کو غیب نہیں ہے, نبی زمان و مکان کے حدود کو توڑ کے دیکھتا ہے, توڑ کے دیکھتا ہے. نبی نے کیا کیا دیکھا, نبی نے کیا کیا دیکھا. علی صبر کرنا, نبی نے کچھ دیکھا ہے. علی نہ لڑنا, نبی نے کچھ دیکھا ہے. علی جان رہا ہوں کیا ہوگا, علی سکوت بہتر ہے. حسن صلح ہوگی, میں جان رہا ہوں. حسین منزل شہادت پر آؤ گے, میں دیکھ رہا ہوں کہ اس سر کو تحفتن لے کے جائیں گے, تحفتن لے کے جائیں گے. قلب رسول کا کیا عالم ہوگا, جان رہے ہیں دیکھ رہے ہیں, ان کے لیے شہود ہے, حاضر ہے, موجود ہے سانحہ. اور یہی وجہ ہے کہ جب رخصت کے وقت حسین پہنچے نانا کی زری پر اور انگلیاں گاڑ دیں زری رسالت پناہ, اور ایک مرتبہ آسمان کی طرف دیکھا اور کہا اللہم ھذا قبر نبیک محمد و انا ابن بنت نبیک, الہی قد حضر من الامر ما قد علمت. پروردگار یہ تیرے نبی محمد کی قبر ہے, میں تیرے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں. پروردگار وہ وقت آ گیا جس کا تجھ کو علم ہے, وہ وقت آ گیا جس کا تجھ کو علم ہے. یہ ہے مقام عصمت کبریٰ. وہ وقت آ گیا جس کا تجھ کو علم ہے, تو جانتا ہے, تیرا رسول جانتا ہے, اور اسی واسطے سے میں بھی جانتا ہوں کہ اب وقت آ گیا. پروردگار فاختر لی ما ہوا لکا رزن ولی رسول کا رضا, پس پروردگار مجھے چن لے اس کام کے لیے جس میں تیری اور تیرے رسول کی خوشی ہو. یہ کہہ کے نانا کے روضے پر سر رکھ دیا, دیر تک روتے رہے, آنکھ بند ہوئی, نانا کو دیکھا اور کہا نانا نانا آج بھی دل یہی چاہتا ہے, آج بھی دل یہی چاہتا ہے کہ یہیں آپ کے قدموں میں رہوں, یہیں آپ کے پہلو میں رہوں. آواز آئی نہیں حسین, منزل کرب و بلا بلا رہی ہے. حسین جلدی کرو, حسین اسی کا وعدہ تم سے لیا گیا تھا, حسین اسی کا وعدہ تم نے کیا تھا. جاؤ حسین, کاروبار امت کے لیے یہ ضروری ہے کہ پیغام رسالت کو میرے اہل بیت میں سے کوئی
درد کے موجوں پر زمانے کے لامتناہی سلسلے میں روانہ کر دے. چلو حسین اپنی زندگی کو درد میں بھر دو. حسین سلام کر کے نکلے, روضے کے باہر آئے, ارشاد فرمایا کاغذ و قلم حاضر کیا جائے. دروازے پر کھڑے ہو کر ایک خط لکھا, حسین ابن علی ابن ابی طالب کی طرف سے تمام بنی ہاشم کو اور خصوصاً محمد حنفیہ کو یہ معلوم ہو کہ ما خرجت بطرًا او اشرًا او مفسدًا فی الارض, میں شرارت کی خاطر, میں غرور کی خاطر, میں فساد کی خاطر مدینہ نہیں چھوڑ رہا ہوں, بل خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی, میں مدینہ چھوڑ رہا ہوں کہ میرے نانا کی امت سنبھل جائے, میں مدینہ چھوڑ رہا ہوں کہ میرے نانا کی امت میں اصلاح ہو جائے. وہ اسیرو بے سیرت جدی وہ ابھی, اور میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے باپ اور اپنے نانا کی سیرت پر چلوں. والسلام حسین ابن علی ابن ابی طالب. یہ کہہ کے دستخط کی, محمد حنفیہ کے ہاتھ میں خط دیا اور کہا محمد حنفیہ یہ خط حفاظت سے رکھنا. دوسرا خط محمد حنفیہ کے ہاتھ میں دیا. اس خط کی عبارت یہ تھی کہ محمد حنفیہ آگاہ ہو, بنات ہاشمیہ اور اولاد ہاشم آگاہ ہو, اہل مدینہ آگاہ ہو, حسین گواہی دیتا ہے کہ خدا ایک ہے, حسین گواہی دیتا ہے کہ محمد اس کا رسول ہے, حسین گواہی دیتا ہے کہ سوال منکر و نکیر حق ہے, حسین گواہی دیتا ہے کہ جنت و نار حق ہے, حسین گواہی دیتا ہے کہ صراط و میزان حق ہے. اپنے عقائد کو ایک علیحدہ کاغذ پہ لکھا تاکہ کسی زمانے میں کوئی مسلمان یہ نہ کہہ دے کہ دین کا کوئی رکن کمزور تھا اس لیے حسین قتل کر دیے گئے. ان کاغذات کو محمد حنفیہ کے حوالے کیا, تقریر ختم ہوئی, گھر پہنچے مگر رات بھر کے جاگے تھے, روتے روتے آنکھیں سرخ تھیں, چہرہ سرخ تھا. اب جو گھر پہنچے تو دیکھا بہن دمے دروازہ کھڑی ہوتی ہے اور وہ بھی روتی جاتی ہے. پوچھا زینب یہ کیا حال ہے تمہارا؟ عرض کیا آقا یہ رات بھر آپ نے تڑپ تڑپ کے اس طرح سے گزار دی, بہن کے دل کا جو کچھ حال ہے وہ خدا ہی بہتر جانتا ہے. کیا حکم ہے, کیا طے کیا؟ بھئی تھوڑی سی توجہ میرے ساتھ, میں ایک پیغام دے رہا ہوں. کیا طے کیا؟ حسین ابن علی نے کہا زینب سفر, زینب سامان سفر تیار ہو. اللہ رے قلب زینب, اتنا آباد گھر, اتنا بسا بسایا گھر, اور وہ مزاج داں زینب جو یہ نہ پوچھے کس کو لے چلوں, کس کو چھوڑوں, سامان کیا ساتھ رہے, کون کون ساتھ چلے گا, کون کون مدینے میں رہے گا, زینب کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ اس میر کارواں کے بعد وہ میر کارواں ہونے والی ہے, اس کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے. ہاں زینب تیاری ہو, صبح سے لے کے کچھ گھنٹوں میں پورے گھر کا سامان بن چکا, سامان سفر تیار ہو چکا, سواریاں تیار ہوئیں, اور اس طرح سے قافلے آل محمد آگے بڑھتا چلا. وہ ناقے آگے بڑھ گئے جن پر سامان سفر بار تھا, وہ ناقے آگے بڑھ گئے جن پر پانی سے بھری ہوئی مشکیں لگی ہوئی تھیں, وہ ناقے آگے بڑھ گئے جن پر اصحاب و انصار کا سامان تھا, وہ ناقے آگے بڑھ گئے جن پر اصحاب و انصار کے ناموس سوار تھے, وہ ناقے آگے بڑھ گئے جن پر بنی ہاشم کے افراد اپنے اپنے ورثا کو
لیے ہوئے تشریف فرما تھے اور اب آہستہ آہستہ وہ ناقے آگے بڑھ رہے تھے جن میں کہیں مادر علی اکبر تھیں، کہیں مادر قاسم تھیں، اور کہیں حضرت ام کلثوم تھیں، اور سب سے آخر میں وہ سواری آگے بڑھی کہ جس سواری کی شان کو مدینے نے پھر ایک ہی مرتبہ دیکھا، اور اس کے بعد پھر مدینے نے اس شان کی سواری نہیں دیکھی، اور وہ ناقہ بھی چلا۔ جب ساری سواریاں آگے بڑھ گئیں تو ایک مرتبہ حسین ابن علی نے پوچھا، عباس کیا پورا قافلہ تیار ہو چکا؟ عرض کیا، فرزند رسول، سب کے سب آمادہ سفر ہیں، آقا کی سواری کی دیر ہے۔ اللہ، سواری لائی گئی، عباس نے رکاب کو تھاما، حسین نے رکاب میں قدم رکھے، پشت زین پہ حسین بلند ہوئے، مڑ کے نانا کے روزے کو دیکھا، گویا کہہ رہے تھے، نانا خدا حافظ، یہ نواسے کا آخری سلام ہے۔ اور اس کے بعد ایک مرتبہ امامت کی سواری آگے بڑھ گئی، اور جب امامت کی سواری آگے ہو گئی تو پورے قافلے کو دیکھ کر، ایک ایک کے مقام کو دیکھ کر، ایک ایک کی منزل کو دیکھ کر کہ اکبر کس محمل کے قریب ہے، قاسم کی سواری کس محمل کے قریب ہے، اور محمد کی سواریاں کس محمل کے قریب ہیں، پورے قافلے کا جائزہ لے کر ایک مرتبہ علم بردار لشکر محافظ اہل بیت اس نے اپنی سواری کو طلب کیا، رکاب میں پاؤ رکھا، چاہو کہ پشت زین پر بلند ہو کہ ایک مرتبہ کسی نے کمزور آواز میں پردے کے پاس سے آواز دی، عباس ٹھہرو، عباس ٹھہرو، یہ ماں کچھ کہنا چاہتی ہے، ایک مرتبہ گود کود پڑے عباس، آئے بیت الشرف پر، دیکھا کہ ضعیف ماں جس کے چار بیٹے آنکھوں کے سامنے سے جا رہے تھے کھڑی ہوئی ہے، آ کے قدموں پر سر رکھ دیا، ام البنین نے سر کو سینے سے لگا لیا، کہا عباس، عباس، زندگی بھر میں نے فاطمہ کی کنیزی کی ہے، عباس، زندگی بھر مجھے عزت تھی کہ دنیا مجھے کنیز زہرا کہے، عباس جاؤ، عباس، فاطمہ کی کمائی سے ہوشیار، عباس، کوئی جنگل میں اس قافلے کو نہ لوٹ لے، عباس، زہرا کی کمائی سے ہوشیار، تاکہ قیامت کے دن میں زہرا سے کہہ سکوں بی بی کنیزی کا حق ادا ہو۔